नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम दूसरे पारे का छठा रुकू शुरू करते हैं। आयत नंबर 177 177 मैं आपके सामने तिलावत करती हूँ। लैसल बिर्रा, ये नेकी नहीं है, अन तुवल्लू, कि तुम मुँह कर लो, वजूहकुम, अपने मुँह, क़िबलल मशरिक़ी वल मग़रिब, मशरिक़ या मग़रिब की तरफ, वलाकिन्नल बिर्रा, बल्कि नेकी ये है, मन आमना बिल्लाहि, जो ईमान लाए अल्लाह पर, वल यौमिल आखिरी, और आखिरत के दिन पर, वल मलाइकती, और फरिश्तों पर, वल किताबी, और किताबों पर, वन नबिय्यीन, और नबियों पर, व आतल माल अला हुब्बिही, और दे माल उसकी मोहब्बत पर, ज़विल क़ुरबा, रिश्तेदारों को, वल यतामा, यतीमों को, वल मसाकीन, और मस्कीनों को, वब्निस सबील, और मुसाफिरों को, वस्साइलीना, और सवाल करने वालों को, वफ़िर रिक़ाब, और ग़ुलामों को आज़ाद कराने में, व अक़ामस्सलाता व आतज़ ज़कात, और कायम करे नमाज और दे ज़कात, वलमूफ़ूना, और पूरा करे बिअहदिहिम, अपना अहद, अपना वादा, व इज़ा आहदू, जब वो वादा करें, वस्साबिरीना फ़िल बअसाई, और सब्र करने वालों में सख्ती, और सब्र करने वाले सख्ती में, वज़्ज़र्राई, और तकलीफ़ में, वहीनल बास, और जंग के वक्त। उलाइका अल्लज़ीना सदक़ू, यही लोग हैं सच्चे, व उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, और यही हैं परहेज़गार। इस आयत का शान नुज़ूल कि ये आयत अल्लाह ताला ने अहले किताब और तमाम मोमिनीन से कही है कि सिर्फ़ मशरिक़ या मग़रिब यानी अपने अपने क़िबले की तरफ मुँह कर लेना ही असल नेकी नहीं होती है, बल्कि असल नेकी तो ये है कि इंसान मोमिन ईमान लाए अल्लाह पर, क़यामत के दिन पर, फ़रिश्तों पर, किताबों पर और नबियों पर, और अल्लाह ताला की मोहब्बत में अपना माल भी कुर्बान करे, अपना माल भी दे, यानी ज़कात व सदक़ात देता रहे। रिश्तेदारों को, ज़रूरतमंद रिश्तेदार हैं तो उन्हें, यतीमों को, मस्कीनों को, सवाल करने वाले यानी राहगीरों को, और ग़ुलामों को आज़ाद कराने में अगर उनका माल खर्च होता है तो वो भी उस पर कुर्बान करे। ग़ुलाम आज़ाद कराना पहले वक्तों में यानी अंबिया के दौर में जो है ये होता था कि वो कुछ पैसे देकर, कुछ माल देकर जो है वो ग़ुलाम आज़ाद करवा दिया करते थे, तो ये भी नेकी में शामिल होता है। लेकिन आज के दौर में ऐसा मामला हमारे साथ नहीं होता। उसके बाद फिर नमाज कायम रखे। अल्लाह ताला ने जहाँ कहीं भी बात की है, ये नहीं कहा कि नमाज पढ़ो, फरमाया है कि नमाज कायम करो, यानी कि जब आप नमाज पढ़ो तो उसको हमेशा के लिए अपनी आदत बना लो, कायम रखो उस चीज़ को, और ज़कात दो, और अपना वादा, जब भी तुम वादा करो तो वादा पूरा करो, मुसीबत में, सख्ती में, जहाद के वक्त सब्र करो। यही अल्लाह ताला ने सच्चे लोगों की निशानी बताई है और यही परहेज़गार हैं। इसके अलावा सदका देना तंदुरुस्ती की हालत में ज़्यादा अजर रखता है बनिस्बत इसके कि मरते वक्त ज़िंदगी से मायूस होकर खूब परेशानियों में घिर कर जो है फिर वो सदका दे, तो उसके मुकाबले में अगर आप तंदुरुस्ती में या खुशहाली में अगर अपनी इस चीज़ को जारी रखेंगे तो ये ज़्यादा अजर रखता है। इसके अलावा रिश्तेदारों को सदका देने में दो सवाब होते हैं, एक तो सदक़े का सवाब और एक सुलह रहमी का सवाब। अगली आयत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, कुतिबा अलैकुम, फ़र्ज़ किया गया है तुम पर, क़िसासु फ़िल क़त्ला, क़सास मक़तूलों के बारे में, अल हुर्रु बिल हुर्री, आज़ाद के बदले आज़ाद, वल अब्दु बिल अब्दी, ग़ुलाम के बदले ग़ुलाम, वल उन्सा बिल उन्सा, औरत के बदले औरत, फ़मन उफ़िया लहू, बस जिसे माफ़ किया जाए उसके लिए, मिन अख़ीही, उसका भाई उसके लिए माफ़ कर दे, शैउन, कुछ भी, फ़त्तिबाउ बिल मारूफ़, तो पैरवी करे दस्तूर के मुताबिक, व अदाउन इलैहि बि एहसान, और उसे अच्छे तरीके से अदा करे, ज़ालिका तख़फ़ीफ़ुम मिर रब्बिकुम व रहमा, और यही है तुम्हारे रब की तरफ से तख़फ़ीफ़ यानी आसानी और रहमत। फ़मन यअतदा बअदा, बस जिसने ज़्यादती की उसके बाद, ज़ालिका फ़लहु अज़ाबुन अलीम, तो उसके लिए दर्दनाक अज़ाब है। ये आयत औस व खज़रज के बारे में नाजिल हुई, यानी ये कबीले औस और खज़रज, इनमें से एक कबीला दूसरे से क़ुव्वत तादाद माल में ज़्यादा था। इसने कसम खाई हुई थी कि वो अपने ग़ुलाम के बदले दूसरे कबीले के आज़ाद को, औरत के बदले मर्द को, और एक के बदले दो को कत्ल करेगा। ज़माना जahलियत में लोग इस किस्म की
تعددی کے عادی تھے۔ عہد اسلام میں یہ معاملہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خدمت میں پیش ہوا تو یہ آیت نازل ہوئی کہ عدل و مساوات کا حکم دیا گیا اور وہ لوگ اس پر راضی ہو گئے۔ قرآن کریم میں قصاص کا مسئلہ کئی آیتوں میں بیان ہوا ہے۔ اس آیت میں قصاص اور عفو دونوں کے مسئلے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس احسان کا بیان ہے کہ اس نے اپنے بندوں کو قصاص اور عفو میں مختار کیا ہے، چاہے قصاص لیں یا عفو کریں یعنی درگزر کریں۔ اس آیت میں بتایا گیا ہے کہ جو قتل کرے گا وہی قتل کیا جائے گا، خواہ وہ آزاد ہو یا غلام ہو، مرد ہو یا عورت ہو۔ جاہلیت کے دور میں یہ طریقہ رائج تھا کہ آزاد میں لڑائی ہوتی تو وہ ایک کے بدلے دو کو قتل کرتے، غلاموں میں ہوتی تو بجائے غلام کو کے مارنے کے بجائے آزاد کو مارتے، عورتوں میں ہوتی تو عورت کے بدلے مرد کو قتل کرتے۔ محض قاتل کے قتل پر اکتفا نہ کرتے، یعنی اگر قاتل نے قتل کر دیا ہے تو اس پر جو ہے اسی کو مارتے نہیں تھے، اس کو اللہ تعالیٰ نے پھر منع فرمایا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرما دیا کہ یہ تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے آسانی ہے، رحمت ہے، کہ اگر جس نے قتل کیا ہے تو وہی تو قتل ہونا چاہیے نا، تو دوسرے بے ظلم یعنی کہ بے قصور انسان کو کیوں قتل کیا جائے؟ تو پھر اگر اس میں جو کوئی زیادتی کرے گا تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو دردناک عذاب دیں گے۔ یہاں پہ آپ کو قتل کی اقسام بھی بتاتی چلوں۔ قتل کی 3 اقسام ہیں۔ قتل عمد، اس قسم میں جان بوجھ کر یا ارادتاً قتل کرنا نہیں ہے، تو اس میں قتل پر قصاص واجب ہوگا۔ مقتول کے ورثاء چاہیں تو اسے معاف کر دیں یا دیت دے کر معاف کر دیں یا اسے سزا دیں، اور قاتل کے علاوہ کسی دوسرے کا قتل جائز نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص معاف کر دینے یا دیت لینے کے بعد بھی قاتل کو قتل کر دیتا ہے تو وہ پہلے قاتل سے بھی بڑا جرم کرے گا۔ اس لیے بعض علماء نے کہا ہے کہ اس کا قتل کر دینا ہی واجب ہوگا، اس کا معاملہ مقتول کے ورثاء کے حوالے نہیں کیا جائے گا۔ دوسری قسم ہے کہ قتل شبہ عمد، یعنی کسی نے ظلم و دان کی نیت سے کسی کو کوڑے مارے یا لاٹھی ماری یا کچھ اور، وہ اسے جان بوجھ کر نہیں مارنا چاہتا تھا لیکن اس کے ظلم و زیادتی کی وجہ سے وہ آدمی مر گیا، تو اس کی دیت کیا ہے؟ اس کی دیت ہے 100 اونٹ، جس میں سے 40 اونٹنیاں حاملہ ہوں۔ تیسری قسم ہے قتل خطا، یعنی کسی نے شکار کرنے کے لیے تیر چلایا اور وہ تیر اس جانور یا پرندے کو لگنے کے بجائے کسی آدمی کو لگ گیا، یہ ہے قتل خطا۔ اس میں قصاص نہیں ہے بلکہ دیت اور کفارہ ہے۔ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَتَّى حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، اور تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے اے عقل والو، لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہارے لیے قصاص میں یعنی خون کا بدلہ خون لینے میں ہی تمہارے لیے آسانی ہے اے عقل مندو، اگر تم پرہیزگار ہو جاؤ، اگر تم مزید لڑائی جھگڑوں سے بچو تو، کہ بجائے اس کے کہ بدستور جہالیت کے دور میں کہ غیر قاتل کو قتل کرے یا دیت پھر لے لے اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ قتل کرے یا معاف کرنے کے بعد پھر دوبارہ قتل کرے، تو بہتر یہی ہے کہ جس نے قتل کیا ہے اسی کو ہی قتل کر دیا جائے، یہی تمہارے لیے آسانی ہے۔ علیکم، فرض کیا گیا ہے تم پر، اذا حضر، کہ جب آئے، احدکم الموت، تم پر سے کسی کو موت، ان ترک خیرا، کہ اگر مال چھوڑے، للوصیۃ، تو وصیت کرے، للوالدین، ماں باپ کے لیے، والاقربین، رشتہ داروں کے لیے، بالمعروف، دستور کے مطابق، حقا علی المتقین، لازم ہے یہ پرہیزگاروں پر۔ کل مال کی وصیت اللہ تعالیٰ نے ختم کر دی ہے، بلکہ ختم ہے، البتہ مال کے تیسرے حصے کو وصیت کے لیے وقف کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر حق والے کو اس کا حق دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے انصاف کیا ہے۔ اب وارث کے لیے کوئی وصیت نہیں ہے، یہ حکم، یہ آیت منسوخ ہے۔ فَمَن بَدَّلَهُ، پھر جو بدلے اسے، بعد میں، ما سمعہ، جس نے اس کو سنا، فَإِنَّمَا اسمہ، تو اس کا گناہ صرف اس پر ہے، علی الذین، اور ان لوگوں پر، یبدلونہ، جنہوں نے اسے بدلا، ان اللہ سمیع علیم، بے شک اللہ سننے والا، جاننے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وصیت کرنے والا یعنی مرنے والا اگر جو وصیت کر گیا، جو کہہ گیا، جس نے اسے سنا اور اس کو بدل ڈالا تو اس کے لیے گناہ ہے اس پر، اور جس نے اس کو بدلنے والے کے ساتھ کسی نے اگر اس کا ساتھ دیا تو وہ بھی برابر کا شریک ہے، تو بے شک اللہ تو سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ فمن خواف من موص، پس جو کوئی خوف کرے وصیت کرنے والے
کی طرفداری سے، جانفن طرفداری سے، او اسمن یا گناہ، فاصلح پھر اصلاح کرے، بینہم ان کے درمیان، فلا اسم علیہ تو کوئی گناہ نہیں ہے اس پر، ان اللہ غفور الرحیم بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا ہے کہ اگر مرنے والا یا وصیت کرنے والا اپنے وارثوں کے درمیان بے انصافی کر رہا ہے، یعنی کہ کسی کو زیادہ کسی کو کم دے رہا ہے، اور اگر دیکھنے والے کو یہ اندیشہ ہو کہ یہ ناانصافی ہو رہی ہے، تو وہ اگر ان کے درمیان صلح کرا دے اور تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہوگا، یعنی کہ شریعت کے مطابق اگر طریقہ اختیار کرے اور اس کو اس طرح کرنے سے روک دے اور حق و انصاف کا حکم کرے تو اس پر گناہ نہیں ہوگا، یعنی کہ تمام معاملہ درست کروا دے تو اللہ تعالیٰ راضی ہونے والوں میں سے ہے اور اللہ تعالیٰ بخشنے والوں میں سے ہے۔ یہاں پہ ہمارا دوسرے سپارے کا 6واں رکوع الحمدللہ مکمل ہوتا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔